بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، یہ ہے 2013 ماڈل مان، گاڑی ایکسیڈنٹ ہے، یہ ہمارا نیا رکھا ہوا ہے 2013، ٹائر ڈالنے پڑیں گے، آئیدی گیئر ہے، اس کا ریٹ بڑا نارمل بتا رہے ہیں، گمارا اس کا چینج ہے، یہ ڈیش بورڈ صاف ہے ماشاءاللہ، المقتورہ سلائی مارز میں موجود ہے گاڑی، ٹینکی بڑی لگی ہوئی ہے، سیفٹی وغیرہ لگی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں گاڑی بنی ہوئی ہے، یہ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں 85,000، 2013 مان 85,000 اس کی ڈیمانڈ ہے، سلائی المقتورہ میں موجود ہے گاڑی، ہارون رشید پہ، یہ 2013، یہ اوکے ہے، یہ ایکسیڈنٹ وغیرہ نہیں ہے، یہ گاڑی نقل عام ہے، پیچھے بلون ہے اس کے، یہ اندر سے آپ کو اس کی کنڈیشن دکھاتا ہوں، 2013 اس کا جو ریٹ ہے 2013 کا 1,10,000 آٹومیٹک ہے یہ بغیر کلچ کے، اور یہ ہے 2009، نقل عام، پاس ابھی نہیں ہوئی گاڑی، ٹائر ٹھیک ہیں جینیوں کے،
अंदर से नॉर्मल है। इसका जो रेट है वो है 75,000 ऑटोमेटिक है। दो हजार नौ 75,000 के। ये एक्ट्रेस 2002। दो हजार दो